रहीम हिंद एजुकेशनल वेलफेयर सोसाइटी इंडिया की जानिब से आपके सामने एक कोर्स पेश किया जा रहा है जिसका टाइटल है अलमरहतुल कुरानिया, कुरान का सफ़र, द जर्नी ऑफ कुरान। आइए हम कुरान व नमाज एक साथ मिलकर सीखते हैं। लेट्स लर्न टुगेदर। आज सबक नंबर 4 है, हिस्सा नंबर 1, सूरह इखलास। जैसा कि आप देख रहे हैं, जब हम छोटे होते हैं तो हमारे पास वक्त और ताकत दोनों होती है, और जब हम जवान हो जाते हैं तो हमारे पास वक्त की दिक्कत होती है और हमारे पास माल और ताकत दोनों होते हैं, और जब हम बूढ़े हो जाते हैं तो हमारे पास वक्त होता है, माल होता है, लेकिन ताकत नहीं होती। आइए देखते हैं अल्लाह और खुदा में क्या फ़र्क है। अरबी का लफ्ज़ अल्लाह है, इसका मानी है माबूद बरहक। खुदा फारसी का लफ्ज़ है, मानी है माबूद बरहक। लफ्ज़ अल्लाह दुनिया की सारी ज़बानों में मौजूद है, खुदा सिर्फ अजमी ज़बानों के साथ मखसूस है। तमाम उलमाए कराम अल्लाह को माबूद बरहक मानते हैं। खुदा के लिए बाज़ उलमा जवाज़ और बाज़ अदम जवाज़ के कायल हैं। मसनून अस्कार और दुआएं देखते हैं। दुआ अल खुरूज मिनल बैत, घर से निकलते वक्त की दुआ। बिस्मिल्लाही, मैं इस घर से अल्लाह के नाम के साथ निकल रहा हूँ। तवक्कल तू, भरोसा किया मैंने, अल्लाह, अल्लाह पर। ला हौला, ना गुनाह से बचने की हिम्मत है, वला कुव्वता, और ना ताकत है नेकी करने की, इल्ला बिल्लाही, मगर अल्लाह ही की तौफीक से। आइए मानी देखते हैं। बिस्मिल्लाह तवक्कल तो अल्लाह, तवक्कल तो भरोसा करना, जैसे तवक्कला, उसने भरोसा किया, तवक्कलू, उन सब ने भरोसा किया, तवक्कलता, तुमने भरोसा किया, तवक्कल तुम सब ने भरोसा किया, तवक्कलतू, मैंने भरोसा किया, तवक्कलना, हमने भरोसा किया। या तवक्कलू, वो भरोसा करता है, या तवक्कलूना, वो सब भरोसा करते हैं, तवक्कलू, तुम भरोसा करो, तवक्कलूना, तुम सब भरोसा करो, अतवक्कलू, मैं भरोसा करता हूँ, न तवक्कलू, हम भरोसा करते हैं। ला हौला, हाल कहते हैं दरमियान में हायल होना, और हाल इर्द गिर्द को भी कहते हैं, जैसे कुरान के अंदर है, फलम्मा अज़ाअत मा हौलहु, जब आग ने उसके इर्द गिर्द की चीजें रोशन की। याद रखें दोस्तों, गुनाह से बचना और नेकी की कुदरत होना अल्लाह ही की तौफीक से है। घर में दाखिल हो तो क्या पढ़े? बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम से। ये मुस्लिम के अंदर है 103 नंबर की हदीस में। अबू दाऊद के अंदर 5096 की हदीस में है, घर में दाखिल हो तो क्या पढ़े? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया। ये हदीस ज़ईफ है। तराजुल अल बयान आप देख सकते हैं, तोहफे अल अशराफ के अंदर भी इसको देख सकते हैं, लेकिन क्योंकि ये बहुत मशहूर है इसलिए हमने यहां पर दी है। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, इन्नी, बेशक मैं, अस्अलुका, मैं तुझसे सवाल करता हूँ, खैरल मौलज, बेहतरी का अंदर दाखिल होने की, व खैरल मखरज, और बेहतरी का घर से बाहर निकलने की, बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम के साथ, वलजना, हम घर में दाखिल हुए, व बिस्मिल्लाही, और अल्लाह के नाम के साथ, खरजना, हम निकले, व अलल्लाही, और अल्लाह ही पर जो रब्बना, हमारा रब है, तवक्कलना, हम भरोसा करते हैं। सूरह इखलास तौहीद की एक बेहतरीन मिसाल है, एक तिहाई कुरान के बराबर। तिरमिज़ी के अंदर है, मस्जिद क़ुबा एक अंसारी इमाम जो हर नमाज में कुल हु अल्लाहु अहद के बाद ही दूसरी सूरत पढ़ते, मुक्तदियों ने नबी से शिकायत की। उन्होंने बताया, मैं इसे पसंद करता हूँ, आई लव इट। नबी ने फरमाया, इन्ना हुब्बहा, इसकी मोहब्बत, अदखलका, तुम्हें दाखिल कर देगी, अल जन्ना, जन्नत में। नबी मगरिब व फजर के बाद 3 बार ये सूरत पढ़ा करते थे। हर फर्ज नमाज के बाद 1 बार पढ़ा करते थे, और मगरिब व फजर की 2 सुन्नतों में भी इसे पढ़ा करते थे। हमने यहाँ आपकी आसानी के लिए हर लफ्ज़ का अलग अलग तर्जुमा दिया है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, नबी ने फरमाया, मैंने कहा था मैं तुम्हें तिहाई कुरान पढ़कर सुनाऊंगा, तो सुन लो, यह सूरह कुल हु अल्लाहु अहद तिहाई कुरान के बराबर है। इमाम गज़ाली फरमाते हैं, कुरान का इल्म 3 हिस्सों में है, तौहीद,
سیدھا راستہ، آخرت کا تذکرہ۔ سورہ اخلاص توحید کی بہترین مثال ہے، اس لیے 1/3 قرآن کے برابر ہے، 3 into x۔ قل کہو، ہوا وہی۔ اب یہاں قل جو ہے یہ کیسے بنا ہے دیکھتے ہیں۔ قل سے قالا اس نے کہا، اور قل امر ہے کہہ دیجئے، جیسے نامہ وہ سویا، نم سو، الصلاۃ خیر من النوم، نماز سونے سے بہتر ہے۔ قل هو اللہ احد، کس کے لیے حکم ہے یہ؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے۔ کیا ہمارے لیے بھی ہے؟ دس آرڈر اپلائز ان جنرل ایز ویل، یہ حکم ہمارے لیے بھی ہے۔ وہ اور ہما وہ دونوں، ہم وہ سب، انتا تم، انتما تم دونوں، انتم تم سب، انا میں، اور نحنو ہم۔ ہیا شی مؤنث کے لیے آتا ہے، جیسے ہیا مسلمہ وہ مسلمان عورت ہے۔ نبی اکرم فرماتے ہیں تفکروا فی خلق اللہ ولا تفکروا فی اللہ، اللہ میں غور کرنے کے بجائے اللہ کی بنائی ہوئی خلقت میں غور کرو۔ پونڈر اباؤٹ دا کریشن آف اللہ اینڈ ڈو ناٹ پونڈر اباؤٹ اللہ، یہ حدیث ضعیف ہے۔ قل هو اللہ احد، احد مذکر کے لیے آتا ہے، اس کا معنی ہے ایک، اور احدی مؤنث کے لیے آتا ہے، اس کا معنی ہے ایک، اور واحد ایک یہ اسم ہے۔ الصلاۃ الخمس، نماز 5 ہیں۔ الصلاۃ الفجر، فجر کی نماز۔ اثنین کتنی ہوتی ہیں؟ 2، اثنین 2 رکعتان، 2 رکعت۔ الصلاۃ الظہر، ظہر کی نماز 4 یعنی 4، 4 الرکعات، 4 رکعت۔ الصلاۃ العصر، عصر کی نماز کتنی؟ 4، 4 الرکعات، 4 رکعت۔ الصلاۃ المغرب، مغرب کی نماز کتنی؟ 3 رکعات، 3 رکعت۔ اور الصلاۃ العشاء، عشاء کی نمازیں کتنی ہوتی ہیں؟ 4، 4 الرکعات، 4 رکعت۔ واحد آپ جانتے ہیں ایک، اثنین یعنی 2، 4۔ الصمد کسے کہتے ہیں؟ اللہ بے نیاز ہے، جو کسی کا محتاج نہیں ہو۔ یہ قرآن کے اندر ایک بار آیا ہے، اٹرنل، سب اسی کے محتاج ہیں۔ یلد کہتے ہیں وہ جنتا ہے، اور لم یلد ہرگز نہیں اس نے جنا۔ لم آنے سے زوردار نفی کا معنی پیدا ہو گیا، اور یہاں پر دوسری چیز نوٹ کرنے والی ہے، لم مضارع پر آ کر معنی ماضی پاسٹ کے دیتا ہے۔ جیسا یہ دیکھتے ہیں، یفلو وہ کرتا ہے یا کرے گا، لم یفل اس نے کیا ہی نہیں، یعلم وہ جانتا ہے، لم یعلم اس نے بالکل نہیں جانا، یعلمون وہ جانتا ہے، لم یعلمو انہوں نے بالکل نہیں جانا، یاکلون وہ کھاتے ہیں، لم یاکلو انہوں نے یقیناً نہیں کھایا۔ زوردار نفی کے لیے آتا ہے لم، اور مضارع کو ماضی منفی کر دیتا ہے، آخر میں سکون لگا دیتے ہیں، جیسے قرآن کے اندر ہے لم نجعل لہ من قبل سمیع، ہرگز نہیں بنایا ہم نے اس کا اس سے پہلے کوئی نام۔ یولد، یہاں پر ایک جھٹکے کی آواز ہے۔ یولد سے کیا کیا لفظ بنتے ہیں دیکھتے ہیں، والد، والدہ، والدین، اولاد، ولادت، میلاد۔ یسمع وہ سنتا ہے، لم یسمع اس نے قطعاً نہیں سنا۔ یلد وہ جنتا ہے، لم یلد اس نے قطعاً نہیں جنا، کہ لم نے زوردار نفی کا معنی پیدا کر دیا۔ جیسے لم یسمع اس کو قطعاً نہیں سنا گیا، ایسے ہی لم یولد اس کو ہرگز نہیں جنا گیا۔ یا کے اوپر جو پیش لگایا ہے اس نے معنی بالکل الٹا کر دیا، یہ پیسیو وائس کہلاتے ہیں عربی کے اندر۔ یا کے اوپر پیش لگانے سے پیسیو وائس بن گیا، یعنی فعل مجہول عربی کے اندر اس کو کہتے ہیں۔ لم ڈڈ ناٹ، اور لن ول ناٹ، و اور لم ہرگز نہیں، یکن ہے، لہو اس کا، اس کے لیے، جیسے لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین، میرے لیے میرا دین۔ آپ پڑھ چکے ہیں ہو اس کا، ہم ان کا تیرا، کم تیرا تمہارا، یا میرا، نہ ہمارا، ہا اس کا مؤنث کے لیے آتا ہے۔ کفون ہمسر، برابر، ہم پلہ، جوڑ، ایکولنٹ یا کمپیریبل کسی معنی میں آ سکتا ہے۔ نسائی کے اندر ہے، نبی اکرم نے فرمایا وفل جاریہ، عقیقے کے لیے لڑکی میں،
شاتن ایک بکری کافی ہے، فی الغلام لڑکے کے لیے، شاتان دو ہم عمر بکریاں، مکافتان برابر کی دو کافی ہیں، مکافہ برابر بدلہ دینا۔ یہاں پر ہم نے کفون کا معنی سمجھنے کی کوشش کی ہے۔ مکافتان برابر کے دو کافی ہیں۔ حصہ 3 ترجمے کے 6 آسان ترین جملے کو اکیلے الفاظ میں بانٹ لو۔ لفظ کی قسم کو پہچانو، اسم، فعل، حرف ان میں سے کوئی ہو سکتی ہے۔ جو الفاظ سب سے آسان ہو اس کا ترجمہ سب سے پہلے کریں۔ ان الفاظوں کو پہچانیں جو آپ سے نہیں آتے۔ جو الفاظ آتے ہیں ان سے اردو میں چھوٹا جملہ بنائیے۔ اور نمبر 6 لفظ کا مادہ روٹ ورڈ پہچانیں۔ اسم اور فعل دیکھتے ہیں۔ احد، الصمد، کفون یہ سب اسم ہے۔ ضمیر ہوا اور ہو، اور فعل یلد، یولد، یکن یہ فعل ہیں۔ امر ہے قل، اور حرف ہیں واو، لم اور لام زبر۔ ترجمہ کریں۔ اس لفظ کے ملتے جلتے الفاظ دیکھتے ہیں۔ الصمد جو کسی کا محتاج نہ ہو، جیسے اللہ صمد اللہ بے نیاز ہے، اس کا روٹ ورڈ ہے سواد میم دال۔ کفون ہم پلہ برابر، ولم یکن لہ کفون احد اور نہیں ہے اس کا برابر کوئی۔ قرآن میں 67 بار آنے والا لفظ ہے بعثا بھیجا، فبعث اللہ غرابا پھر اللہ نے کوے کو بھیجا۔ ملتے جلتے الفاظ ہیں اس سے۔ یبعثو اٹھایا، ریوائیو کرنا، اللہ یبعث من فی القبور اللہ اٹھائے گا جو قبروں میں ہے، اس کا مادہ ہے با عین ثا۔ جعل اس نے بنایا، الذی جعل لکم الارض فراشا وہ جس نے بنایا زمین کو تمہارے لیے بچھونا۔ مجلس سے اٹھتے وقت کی دعا۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ عالم بالصواب۔